الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا وحده وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله فتبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اے مطمئن جان آؤ اپنے رب کی طرف آؤ اپنے رب کی رضا کی طرف اپنے رب کی جنتوں کی طرف صدق اللہ مولانا العلی العظیم رب نے کرم دی چاکرنی جے سونے نے گھاں کرنی رب نے کرم دی چاں کرنی جے سونے نے گھاں کرنی اللہ بخش دے امت میری دو جی گل میں تاں کرنی
सिर सजदे चो चुक ले सोने, सिर सजदे चो चुक ले प्यारे, असी कोई तेनों ना करनी है, असी कोई तेनों ना करनी है। जिसने ताबेदारी की थी, जिसने ताबेदारी की थी, जन्नत सी आदे ना करनी है, जन्नत सी आदे ना करनी है। हम्दो सना और किब्रियाई के तमाम मुकद्दस व मुअल्ला और बबरकत कलिमात अल्लाह जल्ला शानुहु अज़्ज़ा इस्मुहु वला इलाहा गैरु की ज़ाते अक्दस व अत्हर व आला व बाला के वास्ते खास है। दरूद व सलाम की बरखा मेरा मालिक बरसाए, इमामुल हुदा हबीबे किबरिया मुंबई रुश्त हुदा सरचश्मा सब्र व रज़ा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात के ऊपर, जो हमारी शान भी हैं, हमारी आन भी हैं, हमारे दिल का चैन भी हैं, हमारे दिल का करार भी हैं। सबसे पहले कबूलियत का वक़्त है, फरिश्तों की मौजूदगी है। कितने एज़ाज़ वाले इंसान हो आप। कुछ लोग बैठे हुए हैं किसी वज़ीर के साथ, मशीर के साथ, दुकान पे, अपने कारोबार में, दुनियादारों के साथ। तुम खुशकिस्मत हो बैठे हुए तो अल्लाह के नूरानी फरिश्तों के साथ बैठे हुए। इमामुल अंबिया की हदीस के मुताबिक ये कबूलियत का वक़्त है। तो सबसे पहले दुआ से अपना आगाज करते हैं, ऐ अल्लाह जो कुछ बयान करूं, जो कुछ सुनाऊं, हमारे दिल पे लगे, दिल से आवाज़ निकले, दिल पे जा उतरे, ऐ अल्लाह हम सबको उन बातों के ऊपर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा, वो बयान करने की तौफीक अता फरमा जो हक हो, जो सच हो, जो मुदल्लिल हो, जो बादलील हो। जो मौजू मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, आजकल हालात बहुत ख़राब हैं, वबाओं के दौर हैं, ज़िंदगी का पता नहीं है, किसी गली के मोड़ पे ज़िंदगी की शाम हो जाए कोई ख़बर नहीं है। कोरोना से शायद मौत आए ना आए, लेकिन मौत का आना बरहक है। हम कोरोना से डर रहे हैं, वबा से डर रहे हैं, मौत को भूल रहे हैं। क्या है मौत? मौत वो है जो रौनकों वाले घर को उजाड़ देती है, जो मजलसों को बर्खास्त कर देती है। मौत क्या है? जो शादी को गम में तब्दील कर देती है, रौनक को बेरौनकी में तब्दील कर देती है, नहीं देखती। कोई मुजाहिद मैदान जंग में है उसको भी आके रहती है, कोई डर के छुप के घर की चार दीवारी में बैठा है वो भी नहीं बच सकता। कोई उधेर उम्र है, कोई जवान है, कोई बच्चा है, कोई गरीब है, अमीर है, वजीर है, मशीर है, मौत आके रहेगी। तुम जश्न मना रहे हो अपनी सालगिरह का, पता नहीं है साल कम हो गया, महीना कम हो गया, तुम्हारी उम्र में से वक्त अल्लाह ने खत्म कर दिया, मौत के करीब तर जा रहे हो और खुशियां मना रहे हो। वक्त है, हालात का तकाजा है, मौत की संगीनी को याद करो, मौत के लिए अपने आप को तैयार करो। आए जरा तवज्जो से समात फरमाएं, मैं आपको थोड़ा सा खाका कुरान मजीद की रोशनी में ये बताऊंगा कि मौत तो आनी ही आनी है, इससे फरार मुमकिन नहीं है। लौ कान फिल अर्दी खुलूदुल लिसाकिनिहा लकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखल्लदा, अगर इस जमीन में किसी ने हमेशा रहना होता तो सबसे पहले आमिना का दुर्रे यतीम जिंदा रहता। जब उन्हें मौत आके रही
उन्होंने जामे मौत को पिया तो फिर कौन है जो मौत से बच सके, ये आ करके रहेगी, इसके इंतजार में रहें, इसकी तैयारी में रहें। कुरान पाक इस हवाले से हमें क्या तालीमात दे रहा है, आए जरा तवज्जो से समाप्त फरमाएं। तेरे और मेरे पीरो मुर्शिद जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सीना पाक पे उतरने वाला कुरान पाक इस बात का ऐलान फरमा रहा है, फरमाया ओ उम्मतियों, ओ मुसलमानों, मेरे नबी का कलमा पढ़ने वालों, मौत के इंतजार में रहना, मौत तुम्हें आ करके रहेगी। फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौन अजूरकुम यौमल क़ियामा فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ। ये दुनिया की जिंदगी धोखे का समान है, आखिरत की जिंदगी हमेशा हमेशा रहने वाली है। मौत तुम्हारा पीछा कर रही है, मौत तुम्हें पकड़ने के लिए तैयार है, हर जान ने मौत का जाम पीना ही पीना है। हजरात तवज्जो से समाप्त फरमाना। ये बोयासल की सरजमीन थी एक वक्त था, मेरे दादा जान हाफिज सब कहे रहमतुल्लाह अलैह, हाफिज सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह बैठ के मस्जिद के अंदर लोगों को हदीस का सबक दिया करते थे। एक वक्त था मेरे ताया जान हाफिज सईद खान लोगों को कुरान की तालीम दिया करते थे। मेरे वालदे गिरामी हाजी महमूद आपके दोस्त आपके अंदर बैठने वाले अपनी मस्जिद में नमाजियों की तरफ नजर दौड़ाए, मोहल्लेदारों की तरफ देखे, रिश्तेदारों की तरफ देखे। तो पिछले साल मौजूद था, कल मौजूद था, आज मौजूद नहीं है, मौजूद था इसी से नजर नहीं आ रहा, क्या वजह? कुरान का फैसला ना तवज्जो से समाज फरमाना। फरमाया कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहु, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहु, लहुल हुक्मु व इलैहि तुरजऊ। अल्लाह की तरफ लौट के जाना है ना, अल्लाह का हुक्म चलने वाला है। अल्लाह की तरफ जाओगे हर शय ने तबाह हो जाना है, हर शय ने खत्म हो जाना है। ना दोपरनी ना छा बंदिया, ना दोपरनी ना छा बंदिया, ना प्योर ना ना मां बंदिया, हर शय ने आखिर मुक जाना, हर शय ने आखिर मुक जाना, इक रहना रब दा ना बंदिया, इक रहना रब दा ना बंदिया। हजरात तवज्जो से समात फरमाना। मेरे दिल के अंदर अगर शक मौजूद है, पता नहीं मौत ने आना है कि नहीं आना, तो मैं तेरे लिए सब लेके आया हूं, तुझे ये यकीन दिलाने के लिए आया हूं, मौत तो आकर के रहेगी ना। कुरान का फैसला ना फरमाया आई ना मौत कुनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरुजिन मुशय्यदा, वलौ कुंतुम फी बुरुजिन मुशय्यदा। फरमाया मजबूत किले भी बना लो ना, मजबूत किले बना लो, बड़ी बड़ी इमारतें जनाब पत्थरों को तराश करके उसके अंदर बैठ जाओ, लेकिन मौत तुम्हें फिर भी नहीं छोड़ेगी, आ करके रहेगी। जनाब करना क्या काम है तुम्हारे जिम्मे, जो अल्लाह ने ड्यूटी लगाई है वो क्या है? जिदो आखिरी आवे सामोला जिदो आखरी आवे सामोला पढ़ा ला इलाहा
मेरी लगी तोड़ नबा अल्लाह, मैनू फकत सहारा तेरा है, मैनू फकत सहारा तेरा है। मोमिन बुज़दिल नहीं होता, मोमिन मौत से डरता ही नहीं है, बल्कि उसे तो अल्लाह से मुलाकात का इश्तिहार होता है। ये मौत जो है ना, ये बागियों के लिए जनाब ये डर का बायस है। बागियों को जहन्नम का डरावा है, अल्लाह के गजब का डरावा है, अल्लाह की नाराजगी का डरावा। मौत के लिए रहमत है, मौत जनाब मोमिन के लिए बख्शिश है, जन्नत का पैगाम है। हजरात तवज्जो से समाअत फरमाना, खालिक अर्ज़ो समा का कुरान किस बात का ऐलान कर रहे हैं। फरमाया कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। फरमाया हर एक को मौत ने आकर के रहने, हर चीज ने फना हो जाने। जितना सेटअप बना रहे हो ये सारे का सारा फानी है, खत्म होने वाले हैं, इसको जवाल है। एक जवाल नहीं है तो वो मेरे रब की जात है, जिसको हमेशा बका ही बका है, जो अजल से है अबद तक रहेगा, जिसके हुक्म से ये सारी कायनात मार्ज वजूद में आई, जिसके एक लफ्ज से सारी कायनात मिट जाएगी, तबाह बर्बाद हो जाएगी, फिर भी एक आवाज उस वक्त जिंदा रहेगी। और आवाज क्या आ रही होगी, लिमानिल मुल्कुल यौम, लिमानिल मुल्कुल यौम। और दुनिया के अंदर छोटी छोटी बादशाहियां लेके गुरूर और तकब्बर का शिकार होने वालों, अपने आप को चीज समझने वालों, अपने आप को फनी खां समझने वालों, बताओ आज के दिन किसकी हुक्मरानी है, आज तुम्हारा परवरदिगार बादशाह कौन है। हजरात तवज्जो से समाअत फरमाना, बड़े बड़े राजियां नू, बड़े बड़े राजियां नू मौत ने न छोड़िया, जिदे उते अथाया ओह फुल तोड़िया। हरे भरे बाग कई हो गए वीरान है, सदा नहीं रहना इथे किसे इंसान होए, बंदे आ जवान ते करीना गुमान होए, सदा नहीं रहना इथे किसे इंसान होए। दुनिया दिलारियां चो किन्ना मगरूर होयो, क्यों नहीं नमाज पढ़ते, क्यों वालदान की नाफरमानी करते हो, क्यों सूद खाते हो, क्यों हराम खाते हो, क्या एक दिन अल्लाह के आगे खड़े होकर जवाब नहीं देना, जो अल्लाह ने तुम्हें नेमते दिए हैं, पैसे दिए हैं, क्या इसका जवाब नहीं देना, क्या भूल गए हो। सुम्मा लतुसअलुन यौमइज़िन अनिन नईम, फरमाया एक दिन वो आने वाले हैं, एक एक नेमत सामने रखी होगी, रब सवाल करता चला जाएगा, उस वक्त तक अपनी जगह से हिलने नहीं पाओगे जब तक रब को जवाब नहीं दे पाओगे। दुनिया दिलारियां चो किन्ना मगरूर होयो, बंदाओं के रब दा तू रब को दूर होयो, एक दिन होना तुम्हें मट्टी दा निशान होए। आज किसी की कब्र पे जाके मट्टी डाल रहे हो, आज स्पीकर से किसी के नाम का ऐलान सुनते हो, वो दिन भी याद करो जब खुद ऐलान बन जाओगे, वो दिन याद करो जब ये रोन के छोड़ के शहरे खमोशा के बासी बन जाओगे। बंदे या जहान उते करीना गुमान होए, सदा नहीं रहना इते किसे इंसान होए। तेरे और मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद
سب بلند آواز سے کہیں اپنے نبی کی ذات پہ، اپنے پیر کی ذات پہ بلند آواز سے درود پڑھے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کو، اپنے پیروکاروں کو آخرت کا سبق دیا کرتے، آخرت کی یاد دلایا کرتے، جس طرح میں آج آپ کو بتا رہا ہوں۔ حضرات، یہ جو ممبر ہے نا، یہ نبی کی وراثت ہے، یہ کوئی عام ممبر نہیں ہے۔ آج نتھو خیرا آ کے جہاں پہ کھڑا ہو جائیں، داڑھی رکھے کہ میں عالم دین ہوں، میں خطیب ہوں، میں مقرر ہوں، حضرات نہیں، یہ نبی کی وراثت ہے، نبی کا ممبر ہے، اس سے کھڑا ہو کے بات کرنا بڑے ہمت کی بات ہے۔ کہیں انجانے میں، لا علمی میں نبی کے اوپر جھوٹ باندھ دیا، قیامت والے دن تیرا گریبان ہوگا، نبی کا ہاتھ ہوگا، بڑی اہم ذمہ داری ہے تیرے اور میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ایک پیارے صحابی جناب سیدنا فاروق اعظم کے لختے جگر فرزند ارجمند سیدنا ابن عمر، باپ بھی عظیم ہے، بیٹا بھی عظیم ہے، باپ بھی بلند رتبے والا، بیٹا بھی بلند رتبے والا، سیدنا ابن عمر سب کہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب ساتھ ساتھ تشریف فرمائے چلے جا رہے ہیں، اس کے اندر بڑے پیار اور محبت کے ساتھ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ہاتھ جو ہے نا سیدنا ابن عمر کے کندھے کے اوپر رکھا ہوا ہے نا، پیار کے انداز ہیں، محبت کی باتیں، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، او ابن عمر بات سن لے، بڑی اہم بات کرنے لگا ہوں۔ فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، ابن عمر اس دنیا کے اندر دل نہیں لگانا، یہ آرام کی جگہ نہیں ہے، دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، یہ تو امتحان گیا نا، امتحان چار روزہ تیرا، کل جا کے اللہ کے سامنے رزلٹ ملے گا، جو اچھا کرو گے انعام ملے گا، برا کرو گے سزا ملے گی۔ فرمایا ابن عمر سن لے، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، فرمایا ایسے دنیا میں وقت گزارو جس طرح راہ چلتا راہگیر ہو یا مسافر ہو۔ آپ نے دیکھا ہے کبھی کوئی مسافر بس سے چڑھے، بس سے چڑھنے کے فوراً بعد جیب سے ڈیکوریشن کا سامان نکالے، بس کو سجانا شروع کر دے، جناب اس کی پوشنگ شروع کر دے، اس کی صفائیاں شروع کر دے، اس میں دل لگا، نہیں نہیں، تھوڑا سا سفر ہے، سفر مکمل کر اتر جا، اپنی منزل کی طرف چلا جا، بھول گئے تمہاری منزل کیا تھی، پتہ ہے تم کہتے ہو ہمارا اصل پاکستان ہے، تمہارا اصل جنت ہے، تمہیں جنت سے دیس نکالا ملا ہوا ہے، پہلے جنت کے باسی تھے، بابا جی سے غلطی ہوئی، جناب درخت کے وہ دانا کھایا، جنت سے بے دخل کر دیے گئے، اب دنیا میں اللہ نے تمہیں اس لیے بھیجا ہے، ایسے اعمال کرو دوبارہ جنت کے باسی آ جاؤ۔ نہیں رہنا یار پیارے آنے، نہیں رہنا یار پیارے آنے، دے جانا ہی محل چھبارے آنے، چھپ جانا ہی چنا تارے آنے، کچھ دن دائے تھے دیر آئے، میرے لیے مسافر سوچ ذرا، اس جگدا ایک پھیر آئے، میرے ویر مسافر سوچ ذرا، اس جگدا ایک پھیر آئے، اے تو نظر بچا کے تر چلیے، ساڈا اگے سفر میرا آئے، کل من علیہ فا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ سیدنا ابن عمر اپنے آقا سے سبق سنا، اپنے استاد مربی سے، پھر اس کو یاد کر لیا، یہی بات ہے، یہی مومنوں کا طریقہ ہے۔ مومن یہ نہیں ہوتا ایک کان سے سنتا رہے دوسرے کان سے نکالتا رہے، مومن یاد کرتا ہے، اس پہ عمل کرتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے نا، انما کان قول المومنین
اذا دعوا الى الله ورسوله ان يقولوا سمعنا واطعنا. اس کا ترجمہ یہ ہے, مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو, ادھر فرمان محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو. یہ ہوتا ہے مومن. سیدنا ابن عمر نے اپنے مربی استاد سے سبق یاد کیا, پھر ساری عمر یہی سبق پڑھاتے رہے دوسروں کو, اپنے شاگردوں کو. فرمایا او لوگوں, ابن عمر کیا کہتا ہے ذرا غور سے سنو. فرمایا اذا امسیت فلا تنتظر الصبا واذا اصبحت فلا تنتظر المساء. فرمایا اگر تمہیں صبح نصیب ہو جائے تو سمجھنا شام کوئی نہیں مل رہی, شام ہو جائے تو یہ امید رکھنا دن تمہیں مل جائے گا. یہ آخری شام ہے, یہ آخری صبح ہے, یہ سبق ہے ابن عمر کا حکمتوں پر. اور جناب اس کے اندر فائدے ہی فائدے, تیرے لیے جنت کا پیغام ہے. کیا فرماتے ہیں, وَخُذْ مِنْ صِحَّتِكَ لِمَرْضِكَ. مرض آنے سے پہلے پہلے, بیماری آنے سے پہلے پہلے اپنی صحت کو غنیمت جان لو. وَمِنْ عَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ. فرمایا جب تک تمہیں زندگی ہے موت سے پہلے پہلے اس کو غنیمت جان لو, اپنے رب کو راضی کر لو. کتنے مریض ہیں گھروں کے اندر پڑے ہوئے, مرض کا شکار ہوئے, ٹانگ ٹوٹ گئی, ٹانگ اتر گئی کسی حادثے کی وجہ سے, چلنا دو بھر ہو گیا, مسجد میں آنا چاہتے ہیں لیکن آ نہیں سکتے. تمہیں اللہ نے بڑا صحت سے نوازا ہوا, اللہ کا شکر ادا کیا کرو. اور اگر اللہ نے تمہیں زندگی دے دی ہے, جو پہلے چلے گئے ہیں یقین کرو عمل اچھے کر لو تم ان سے آگے چلے جاؤ گے. یہ ایک حدیث کا ترجمہ ہے. ایک آدمی شہادت کی موت, پھر عمل بڑے اعلیٰ, فرائض بھی نوافل بھی, شہید ہو گیا میدان جنگ میں, شہادت بھی. دوسرا اس کے ساتھ جو صحابی مسلمان ہوا تھا صرف فرائض, لیکن جناب اگلا سال مل گیا, سال کے اندر رمضان بھی مل گیا, روزے بھی رکھ لیے, اپنے رب کو راضی کرنے کا موقع مل گیا, زندگی مل گئی. بات یہ کر رہا ہوں زندگی کے چار سانس بڑے غنیمت ہیں, قیمتی ہیں. اب صحابی کیا دیکھتا ہے خواب میں, جو شہادت جس کو نصیب ہوئی, جو جناب نوافل بھی پڑھتا تھا وہ جنت میں بعد میں جا رہے ہیں, جو جناب تبھی موت فوت ہوا لیکن زندگی زیادہ ملی جنت میں پہلے جا رہے ہیں. وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ. سیدنا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ بڑی پیاری بات اس زمن میں ہمیں سمجھا رہے ہیں. فرمایا او لوگو, سادات فیملی کا ایک پیغام سن لو. آج لوگ بڑے نعرے لگاتے ہیں ہم ہیں سادات کے ماننے والے, سادات ہمارے ہیں اور نہیں, سادات ان کے ہیں جو ان کی بات مانتے ہیں. فرمایا ورتحلت الدنیا مدبرت, اور دنیا کے اندر جینا لگانا, دنیا دھوکہ دیتی ہے, دنیا دھوکے کا شکار نہ ہونا. ورتحلت الاخرت مقبلت, فرمایا آخرت تمہیں پیش آنے والی ہے, جس دن تیری آنکھ بند ہوگی وہ دن تیرا آخرت, تیری قیامت تو آ گئی اور تیرا ساتھ ساتھ شروع ہو گیا. فرمایا فلکل واحدۃ منہما بنون. سیدنا شیر خدا فرماتے ہیں, فرمایا دنیا والوں کی بھی اولاد ہے, آخرت والوں کے بھی بیٹے ہیں. کچھ دنیا کے بیٹے بنے پھرتے ہیں, کچھ آخرت کے بیٹے بنے پھرتے ہیں. آخرت کے بیٹے دیکھنے ہو نا, زور کی نماز ہو, سخت گرمی ہو, دیکھ لینا نہ گرمی کی پرواہ, صبح صبح ٹھڈے کھاتا ہوا مسجد کی طرف آ رہا ہے, داڑھی سے وضو کے قطرات گر رہے ہیں مسجد کی طرف آ رہا ہے, تہجد پڑھ رہا ہے. یہ ہیں آخرت کے بیٹے. سیدنا شیر خدا فرماتے ہیں کچھ بندے ہیں آخرت کے بیٹے, کچھ ہیں دنیا کے بیٹے. فَكُونُوا مِنْ
ابنا فرمایا آخرت کے بیٹے بن جانا, آخرت کے بیٹے بن جانا. آخر میں جو بات کی ہے سیدنا حیدر کرار نے بڑی اعلیٰ بات کی ہے, قسم خدا کی سونے کے پانی سے لکھ دیا جائے حق ادا نہیں ہوتا. یہ چھوٹی سی بات ہی اگر سمجھ جاؤ میرے آنے کا مقصد ہو جاتا ہے. فرمایا او لوگوں کو فَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ, آج کا دن جو چل رہا ہے تیری زندگی کے اندر اس کے اندر عمل ہے, اس کے اندر عمل ہے, حساب نہیں ہے. حساب تو آخرت کے بعد ہے نا, زندگی ختم ہونے کے بعد ہے. فرمایا فَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ, آج کا دن جو ہے تیرے پاس اس کے اندر عمل ہے, حساب نہیں ہے. وَغَدًا يَوْمًا حِسَابٌ عمل. فرمایا کل ایسا دن آنے والا ہے قیامت کا جس کے اندر حساب ہوگا, کوئی عمل نہیں ہوگا. پھر جنہوں نے عمل نہیں کیے ہوں گے نا, آخرت کو یاد نہیں کیا ہوگا, اللہ سے کہیں گے ایک زندگی اور دے دے. ہاں جی, ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج دے, دوبارہ تیرے جناب ایسے اعمال کریں گے جن سے تو راضی ہو جائے, جن سے تو جنت عطا فرما دے, پھر اللہ کی طرف سے جواب کیا آئے گا. فرمایا وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. فرمایا اب تمہیں کوئی وقت نہیں ملے گا, تمہیں کوئی چانس نہیں ملے گا, چانس وہی تھا جو دنیا میں حاصل کر لیا. اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. حضرات جب موت بڑا کیا موت نے آنا ہی آنا ہی نہ, پھر موت ایسی کیوں نہ ہو, ادھر موت آئے ادھر جناب موت کے فوراً بعد جنت کی نوید آ جائے, ادھر موت آ جائے ادھر جنت کا نظارہ آ جائے. حضرات توجہ سے سماعت فرمانا ذرا, خالق عرض و سما اس زندگی کی حقیقت کو کلام اللہ کے اندر ان الفاظ کے اندر سمجھا رہے ہیں. فرمایا ایسی زندگی گزارو, ایسی زندگی گزارو. یا ایتو النفس المطمئنہ ارجعی ربك راضية مرضية ادخلي في عبادي ادخلي جنتي. فرمایا جب تم دنیا میں آئے تھے تم رو رہے تھے سب خوش ہو رہے تھے نا, اب دنیا کے اندر ایسی زندگی گزارو لوگوں کے کام آنے والی, لوگوں کے فلاح و بہبود والی, نیکیوں والی, اللہ کی اطاعت والی, نبی کی فرما برداری والی. جب اس دنیا سے جا رہے ہو تمہارے چہرے پہ مسکراہٹ ہو, تمہارے ارد گرد لوگ رو رہے ہوں, وہ رو رہے ہوں جن کے گھر تو راشن پہنچایا کرتا تھا, وہ رو رہے ہوں جن کے گھروں کا تو راشن پہنچایا کرتا تھا, خرچہ دیا کرتا تھا, وہ رو رہے ہیں جن کو تو دینی تعلیم دیا کرتا تھا, وہ رو رہے ہیں جو تیرے پیچھے جمعہ پڑھنے والے ہوں, وہ رو رہے ہوں. حضرات جنہیں تو اسلام کی طرف جنت کی طرف بلایا کرتا تھا, حدیثیں پڑھ پڑھ کے سنایا کرتا تھا. فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ, حضرات توجہ سے سماعت فرمانا ذرا, ایسی زندگی اگر مل جائے پھر زندگی کام کی ہوگی, نہ کام نہیں ہوئی نا. فرمایا سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے پیر کا اعلان ہے, میرے محمد عربی کا اعلان ہے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعمله, جس کے بارے میں اللہ بلائی کا ارادہ کر لیتا ہے اسے استعمال کر لیتا ہے نا, اسے استعمال کر لیتا ہے نا. صحابہ فرماتے ہیں امام الانبیاء استعمال کا معنی سمجھ نہیں آیا, تشریف فرما دینا. فرمایا یوفقه لعمل صالح قبل الموت. فرمایا اللہ اسے توفیق عطا فرماتے ہیں موت سے پہلے پہلے, اللہ اسے نیکیوں کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں. یہ اللہ کا فضل ہے, موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری, موت کی فکر لگ جانا,
ये अल्लाह का बड़ा फजल है। जे अगली हयाती दा सामान कीता, जे अगली हयाती दा सामान कीता, ते अपने उपरी एहसान कीता, ओ बदानू नहीं नेककारां नू मिलनी, नबी दे अता बे अदारां मिलनी। आओ अल्लाह के हजूर ये दुआ करते हैं ना, आओ अल्लाह के हजूर ये फरियाद करते हैं ना, कबूलियत का वक्त है। समय अल्लाहुम्मा तुब अलैना कबल मौत वरहमना इंदल मौत वला तुअज्जिबना बादल मौत। अल्लाह तौबा की तौफीक दे दे मौत से पहले पहले, मौत का वक्त आए तेरी रहमत सामने आलो जाए। अल्लाह जब मौत का शिकार हो के तेरे पास आ जाए, अजाब से महफूज फरमा लेना। हजरत खात्मा बिल ईमान, खात्मा बिल ईमान ये अल्लाह की बड़ी नेमत है। आओ जरा बुखारी की एक रवायत समाप्त फरमाओ ना जरा। फरमाया तेरे और मेरे महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फइन्ना अहदकुम लयअमलु बिअमल अहलिल जन्नत। तुम्हारे अंदर कोई ऐसा शख्स है ना, किसी शख्स की मिसाल दी है, फरमाया वो अमल करता है जन्नतियों वाले, अमली बिअहलिल जन्नत जन्नतियों वाले अमल करता रहता है, नमाज पढ़ता रहता है, अल्लाह को राजी करने वाले अमल करता रहता है। फरमाया हत्ता के उसके और जन्नत के दरमियान फासला एक हाथ का रह जाता है, बस इधर आंख बंद होनी है उधर जन्नत में चले जाना है, एक हाथ का फासला रह गया। फिर क्या हुआ, उसके ऊपर जनाब उसका मुकद्दर छा गया। क्या किया उसने, बिअमली अहली नार फयदखुलुन्नार। फरमाया आखिरी वक्त के अंदर जहन्नमियों के काम करने लगा है ना, अल्लाह की नाराजगी के कामों के अंदर मुबतला हो गया है, खात्मा बिल ईमान नहीं हुआ। फरमाया फयदखुलुन्नार, चूंकि उसका जनाब अंजाम अच्छा नहीं था, अल्लाह ने उसे जहन्नमियों की लिस्ट में शामिल कर दिया है ना। इमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक और आदमी की मसाल बयान करते हैं, फइन्ना अहदकुम बिअमली अहलिन्नारी हत्ता ला यकूनु बैनहा वबैनहु फिराक। कोई ऐसा शख्स भी होता है ना जहन्नमियों के काम कर रहा होता है ना, अल्लाह को खलास करने वाले फलांगने वाले काम कर रहा होता है ना, जहन्नम के करीब पहुंच जाता है ना, फिर अल्लाह उसके ऊपर अपना रहम करते हैं, अल्लाह उसको जनाब तौफीक देते हैं, जन्नतियों वाले काम शुरू कर देता है ना, भाई अद खुला। फरमाया जब उसका अंजाम अच्छा हुआ है ना, अल्लाह उसे जन्नत का बासी बना देते हैं। सुना होगा आपने वो वाकया, एक दम 100 को कत्ल किया, मसला पूछा, उसने कहा तेरी जनाब बख्शिश नहीं हो सकती, उसको भी कत्ल किया। फिर नेक बस्ती की तरफ सफर शुरू किया, उधर से कजाए अजल आई, फरिश्ता मौत आया, अल्लाह का फैसला अटल, मौत का शिकार हुआ। अल्लाह फरमाते हैं ओ जमीन जिधर से ये चल के आया है ऐसे हीरे बार बार नहीं मिलते, ये अच्छी नीयत से चला था, तू खुल जा। और जो जमीन जिसकी तरफ जा रहा था फरमाया सिकुड़ जा। ये रब के बहाने बख्शने के, बनी इसराइल की एक औरत फाहिशा लोगों को गुनाह की तरफ बुलाती रही, और पता है मोमिनों को बेहयाई की तलकीन करना इसका कितना बुरा अंजाम है। आज कहते हो ये हमारे हीरो हैं, टीवी पे अदाकार जो नजर आ रहे हैं, जिनके बारे में हमारी हुकूमत ने जनाब बजट के अंदर हिस्सा बढ़ा दिए, पता नहीं कितने अरब इनके लिए रख दिए। कुरान मजीद क्या कहते हैं, इन अल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअ अल फाहिशतु फिल लज़ीना आमनू
لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، فرمایا دنیا کے اندر بھی دردناک عذاب ہوگا، آخرت کے اندر بھی برا عذاب ان کا منتظر ہے۔ ان کی ہاتھ بار زندگی کے اندر نہ دیکھا کرو، ان کا انجام دیکھا کرو، موت کے وقت جو ان کے چہرے پہ سیاہیاں پڑتی ہیں نا اس کو دیکھا کرو۔ مسلمانوں کے اندر بے حیائی کو فروغ دینے والی بنی اسرائیل کی عورت، آخری وقت آیا، اللہ نے اسے کام لیا، ایک جناب کتے کے بچے کو پانی پلایا اپنی جوتی سے، کنویں سے نکال کے اللہ نے جنت کا مہمان بنا دیا۔ تیرے اور میرے لیے سبق کیا ہے؟ وہ تو جانور تھا، وہ تو جانور تھا، کہ جہاں آ جائے وہاں سے جگہ کو دھونا چاہیے، پلید جانور۔ تیرے اور میرے دائیں بائیں کئی انسان بھوک سے مر رہے ہیں، محلے داروں کو دیکھو، رشتے داروں کو دیکھو، اس لاک ڈاؤن نے یقین کرو بڑے بڑے سفید پوشوں کی کمر توڑ دی ہے۔ آگے سے عید الضحیٰ آ رہی ہے، اب کس حدیث پہ عمل کرنا ہے؟ دونوں باتوں کی گنجائش موجود ہے، آپ اپنی فریج کے اندر اپنا حصہ بھی رکھ سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ رکھ سکتے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں سارے کا سارا اگر اللہ کے رستے میں باندھ دو تو حدیث میں اس چیز کی گنجائش نہیں موجود ہے۔ یہ تو تیرے دل کی بات رہا، تو کیا کرتا ہے، تیرا شوق کیا ہے، تو کیا چاہتا ہے، یہ چار بوٹیوں پہ راضی ہونے والا ہے یا رب کی جنتوں میں جا کے نعمتوں سے محسوس ہونے والا ہے؟ کیا مقابلہ ہے دنیا کی بہار کا، یہ اسی کی ٹھنڈک کا، جنت کی بہار کا کیا مقابلہ ہے؟ دنیا کی عورت کا، جنت کی حور کا کیا مقابلہ ہے؟ دنیا کے خادموں کا، جنت کے غلمانوں کا کیا خط مقابلہ ہے؟ اللہ تھوڑی سی قربانی مانگتا ہے، فرمایا انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے کے اوپر رکھ دیا ہے، اب کیا پتا ہمارا خاتمہ کب ہو جائے، کس گلی میں زندگی کی شام ہو، جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی وہیں پہ لا کے ختم کر رہا ہوں، کیا پتا کس موڑ پہ زندگی کی شام ہو جائے۔ اور کتنے دانا تھے ہمارے طبیب، کتنے دانا تھے ہمارے رسول، کتنے دانا تھے ہمارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب موت کا پتہ نہیں ہے تو پھر انسان غلط سمت کس طرح جا سکتا ہے؟ ہر عمل کو اپنا آخری عمل سمجھ کے کرے گا تو اچھا ہی کرے گا، جب ہر کوئی اچھا کرے گا تو زمانے کے اندر اچھائی کا بول بالا ہو جائے گا، برائی ختم ہو جائے گی۔ آخر کے اندر اسلام آباد کے اندر مندر کی تعمیر کا اعلان کیا گیا، پھر یہیں پہ بس نہیں، مسلمانوں کی ایک مسجد کو شہید کر دیا گیا، توحید مسجد، نام بھی کتنا اعلیٰ، اور تمہیں شرم نہیں آئی اس مسجد کو شہید کرتے ہوئے؟ 30 سال پرانی مسجد، اس کو شہید کر دیا گیا، مسلمانوں کے ٹیکس کے پیسے سے ہندوؤں کا مندر تعمیر کیا جا رہا ہے، ہم اشتعال میں نہیں آ رہے نہ اس بات کا اپنی عوام کو سبق دیتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اسلامی مملکت کے اندر، اسلامی سلطنت کے اندر مسلمانوں کے بادشاہوں کو اس بات کی بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ ان کو ان کی بات گاہیں شرک کرنے کے لیے دیں، بتوں کی پوجا کرنے کے لیے بنا کر دیں۔ ہاں اگر ان کی عبادت گاہ موجود ہے اس کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، گرایا نہیں جائے گا، لیکن یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے کہ اسلامی مملکت کا حکمران جو ہے وہ مندر کی تعمیر کا اعلان کر دے۔ دوسرا، مسجد اگر غیر قانونی جگہ پر بھی موجود ہے، 30 سال پرانا معاملہ ہے، ابھی تو نے اسلام آباد کے اندر مندر کی تعمیر کا اعلان کیا، ہمارے دل سے مسلمان اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو نے دوسرا قصہ شروع کر لیا، مسجد کو تباہ برباد کر دیا، مسجد کے اوپر بلڈوزر، یہ کہ غیر مسلموں کی سلطنت ہے، یہ تو وہ ملک ہے جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ حاصل کیا گیا، اگر مندروں کے لیے، اگر پاکستان میں مندر ہی بنانے تھے ہمارے بزرگوں نے اپنی گردنیں کیوں اتروائی، اگر اسلام آباد کے اندر مندر ہی تعمیر کروانے تھے پھر عورتوں نے اپنے سہاگ کیوں لٹائے، جناب لوگ کیوں یتیم ہوئے، بہنیں کیوں بیوائے ہوئی، یہ سارا کام ہم نے اس لیے حاصل کیا کہ ایسی سرزمین ہو جس پہ آواز اٹھے یا قال اللہ کی اٹھے یا قال
رسول کی اٹھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔